बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जो नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर तो बहुत कुछ चल रहा है, उस पे जो हालात हाज़रा है उस पे तो बात रोज़ाना ही होती है और दिन में आप बहुत से सोशल मीडिया के ऊपर जो ताज़ा तरीन अपडेट होती है वो आप देखते भी हैं, सुनते भी हैं। कल 28 मई है और कल पाकिस्तान के अंदर जो फार्म 47 से आए हुए डकैत हैं वो यूम तकबीर के तौर पर कल उसको मना रहे हैं। और जिस तरह से यहाँ टीवी चैनल्स के ऊपर बहस व मुबाहिसा हो रहा है, वो ऐसे लग रहा है कि ये एटम बम शायद ईजाद ही शहबाज शरीफ ने किया और शायद इसका जो बटन था वो सिर्फ बटन नहीं दबाया बल्कि एक आम गोले की तरह, पटाखे की तरह जो फार्म 47 की हुकूमत है पाकिस्तान के अंदर, इन्होंने उस एटम बम को ब्लास्ट किया और ये अपनी बहादुरी दिखा रहे हैं। तो आपने देखा होगा कि ये जो मदारी होते हैं, मदारी कितनी खूबसूरती से लफ्ज़ों के अंदर लोगों को घेरते हैं और फिर कई घंटे तक उन्हें इस तरह से अंगेज रखते हैं कि लोग सोचते हैं कि शायद अभी इसके टोकरे से कोई ऐसा जिन आएगा बाहर जो सब हालात बदल देगा। शायद इसके टोकरे में वो अलाउद्दीन का चिराग मौजूद है जो हम किस्से कहानियों में सुनते या पढ़ते आए हैं और वो यहाँ से निकलेगा और वो सारी की सारी फ़ज़ा को चेंज कर देगा। वो मदारी इसी तरह से किस्से कहानियाँ सुनाता रहता है और फिर लोगों को जमा करता है, बेवकूफ़ बनाता है और एंड पे होता क्या है, जब उसका टारगेट पूरा हो जाता है वो फिर कुछ अजीब सा एक दाना सा, मनका सा या कुछ इस तरह से पत्थर सा निकालता है और वो ये कहता है कि ये वो पत्थर है जो ये इसे ख़रीदेगा, इसकी कीमत 100 रुपया है और इसके ख़रीदने से आपकी किस्मत के दरवाज़े खुल जाएंगे, आपकी सोई हुई किस्मत जाग जाएगी, आपकी महबूबा आपके कदमों में होगी, आपकी रूठी हुई दौलत आपके नसीब में आ जाएगी और आसमान तक आपकी शोहरत, बुलंदियों तक आप पहुंच जाएंगे। लेकिन ना वो ख़ुद से सवाल करता है, ना कोई उससे पूछता है कि अगर ये दाना, ये मनका, ये पत्थर अगर इतना ही किस्मत वाला है, इतने ही अगर ये भाग जगा देता है, किस्मत को बदल देता है, तो भाई साहब आप सड़क पे क्यों खड़े हैं? आप क्यों नहीं फिर इसका पत्थर का इस्तेमाल करके तो अपने अंदर लग्जरी गाड़ियाँ, कोठियाँ, बंगले और एवन फील्ड क्यों नहीं बना लेते? अब इस चीज़ को जोड़ते हैं, हमारे पाकिस्तान के अंदर फार्म 47 से आए हुए 2 नंबर मैरिट चोर और करप्ट जो 70 सालों से इस मुल्क को लूट रहे हैं, वो अब शहबाज शरीफ साहब ये कहते हैं कि पाकिस्तान एक ऐसा बाग है जिसमें SIFC स्पेशल इन्वेस्टमेंट फाइनेंस काउंसिल की जो उनको कोई मीटिंग हुई उसमें उन्होंने कहा कि ये इतनी कामयाब हुई कि न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में इसका डंका बजा है। और फिर वो ये कहते हैं कि एक रोटी मिले तो चारों सूबे मिलकर, चारों भाई मिलकर बांट कर खाएं। ये हमारा विजन है और ये SIFC जो है ये अब हो गई है और इसके बाद पाकिस्तान के अंदर बारिश नहीं हुआ करेगी बल्कि पैसों की बारिश हुआ करेगी। पाकिस्तान के अंदर धूप नहीं बरसेगी बल्कि उसकी जगह पैसे और डॉलर बरसा करेंगे। ये SIFC की जो काउंसिल की जो मीटिंग हुई है, इसके बाद पाकिस्तान के अंदर वो दरिया, वो नहरें नहीं आएंगी बल्कि ये पानी जो है ये डॉलरों में और पैसों में बदल जाएगा। कोई इस पूछे कि आप किस को भाषण दे रहे हो, जो 22 करोड़, 24 करोड़, 25 करोड़ आवाम को कितना बेवकूफ़ बना रहे हो कि अगर ये SIFC की अगर ये काउंसिल ये जो मीटिंग है ये इतनी कामयाब है तो सबसे पहले आप अपने भाई से कहें कि भाई साहब आप अपना पैसा वापस लेके आएँ और मुल्क में के अंदर इन्वेस्ट करें। आप अपने भतीजों से कहें कि जनाब आप अपना पैसा वापस मुल्क में लेके आएँ और इस मुल्क में इन्वेस्ट करें। आप अपने पार्टनर जरदारी साहब से कहें कि स्विस बैंकों के ताले खोलें और वहाँ से दौलत इस मुल्क में लेके आएँ और यहाँ इन्वेस्ट करें। आप अपने इर्द गिर्द जो करप्ट अनासर, जो अरब खरब पति रातों रात बन गए, उनसे ये कहें कि आप अपना पैसा इस मुल्क में लेके आएँ और यहाँ इन्वेस्ट करें, तो फिर तो समझ आती है। लेकिन वही मदारी वाली बात, वही आमेल वाली बात और वही उस प्रोडक्ट बेचने वाले की बात जिसे शाम तक मुश्किल से उसका ख़र्चा पूरा होता है, लेकिन वो प्रोडक्ट की तारीफ़ इतनी कर रहा होता है कि सारे लोग सोचते हैं कि शायद ये प्याला मैंने बेच दिया
تو اس کے بعد میں کروڑپتی بن جاؤں گا۔ یہ بیوقوفیاں اتنی عرصے سے چلتے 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 یہاں تک پہنچ گئی کہ اب بچہ بچہ یہ سب کچھ سمجھ چکا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان لوگوں کو کیوں نہیں سمجھ آتی؟ یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے، بیوروکریسی ہے، یہ جو حکمران ہیں، یہ جو فارم 47 کے حوالے سے آئے ہوئے ہیں، یہ جو ٹی وی میں بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ اینکر تو ایسے ہیں جو مینجڈ ہیں، پیسوں کی وجہ سے، لالچ کی وجہ سے، کہیں نہ کہیں سے وہ بلیک میل ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں سمجھ نہیں آتی۔ لیکن ان کو اس لیے نہیں آتی اسٹیبلشمنٹ کو، یا یہ جو بیوروکریسی ہے، جو فارم 47 کے لوگ ہیں، ان کا جو سورس آف انفارمیشن ہے، ان کے کانوں پہ جو بات پہنچتی ہے، ان تک جو بات پہنچاتا ہے، وہ سارے کا سارا 2 نمبر قسم کا میڈیا ہوتا ہے۔ وہ 2 نمبر انفارمیشن ہوتی ہے۔ ان کے وزیر کہتے ہیں باہر سب کچھ ٹھیک ہے، ان کے چمچے کرچھے ان کو یہ بتاتے ہیں آپ نے جو فیصلہ کیا بلے بلے ہو گئی اس کی۔ پی ٹی وی ان کا مینج کیا ہوا اپنے ہی پروگرام بتا رہا ہوتا ہے، انہی کی تعریفیں کر رہا ہوتا ہے۔ پرائیویٹ میڈیا انہوں نے بالکل انگیج کر کے رکھا ہوا ہے، اسے دباؤ دیا ہوا ہے، اس کے اوپر سارے قانون فسطائیت کے لاگو کر کے ان سے جب سنتے ہیں تو جس چینل کو بھی لگائیں گے وہ انہی کی تعریفیں کرے گا، کیونکہ اس نے بھی روزی روٹی کمانی ہے۔ وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہماری پالیسیز بہت اچھی ہیں، لیکن یہی میاں صاحب، یہی شہباز شریف صاحب، یہی مداریوں کا جو ٹولہ ہے، یہ ایک دن گاڑی سے اترے اور اپنے ٹک ٹاک سے نکلیں، مریم بی بی اپنے اس ڈریس جو ڈیزائننگ جو ڈریس ماڈلنگ کرتی ہیں اس سے نکلیں، بچپن سے جو فلموں کا شوق تھا اس شوق کو پورا کرنے سے باہر نکلیں اور یہ دیکھیں کہ عوام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ غربت کو چھوڑ دیں، بے روزگاری کو چھوڑ دیں، لیکن آپ ظلم اور فسطائیت دیکھیں، کس طرح سے خواتین ابھی تک جیلوں میں بند ہیں، کس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو، دفتروں کو آج بھی گرایا جا رہا ہے، آج بھی اٹھایا جا رہا ہے، اور کس طرح سے عمران خان کے نظریے کو اور عمران خان کو ناکام کرنے کے لیے یہ اپنی آخری حد تک جا رہے ہیں۔ 2-3 دنوں سے مسلسل نجم سیٹھی صاحب یہ کہیں نہ کہیں سے اپنی چڑیا سے یہ خبر لے کے آتے ہیں کہ اگر یہ نہ ہوا تو ماشاء اللہ لگے گا، ایمرجنسی لگے گی، یہ ایمرجنسی 3 مہینے کی ہوگی، پھر یہ ہوگا۔ یہ ایمرجنسی 2 طرح کی بات ہے جو نجم سیٹھی صاحب کی چڑیا بتاتی ہے۔ ایک تو یہ ڈرانے کی حد تک ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر عدلیہ نے سٹینڈ لے لیا، وہ حق و سچ کے ساتھ کھڑی ہو گئی، ججز اپنے اس پہ ضمیر کے مطابق واپس اپنی جگہ پہ آ گئے، تو پھر یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ جو بیوروکریسی ہے، یہ جو فارم 47 کے لوگ ہیں، انہیں پتہ ہے کہ ہمارے لیے پھر کوئی راستہ نہیں ہے۔ ہم پھر یہ کریں گے کہ اب سارے کا سارا کھیل ہی خراب کر دیتے ہیں اور پھر ایمرجنسی لگا کر ان سب پہ پابندی لگا دیں۔ لیکن اس کے پیچھے میرا آخری جو بات ہے، جو تجزیہ ہے، وہ یہ ہے کہ 1970 نہیں، یہ 1965 نہیں، یہ کارگل کا دور نہیں، یہ اس سے پہلے جو آپ دیتے رہے عوام کو بیوقوف بناتے رہے، یہ وہ دور نہیں، کیونکہ اب عوام جاگ چکی ہے۔ اب اگر یہ سوشل میڈیا بند بھی ہو جائے اور اگر یہ سب کچھ انہوں نے اسے روک دیا، اس کے باوجود بھی عوام سمجھ چکی ہے۔ عوام کسی اور راستے سے، کسی اور سورس سے، وہ انڈیا کی خبریں سن کر باہر نکل آئے گی، وہ کسی بی بی سی کی خبروں سے معلومات لے لے گی، وہ وائس آف امریکہ یا کسی اور الجزیرہ سے خبریں سن کر معلومات لے لے گی، لیکن وہ اب آپ کی باتوں پہ آنے والی نہیں ہے۔ سلیم صحافی صاحب جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے سوشل میڈیا کا یہ جو عذاب ہم پہ نازل کیا، اس کی وجہ سے ہم سارے اب پھر ننگے ہو گئے، تو سلیم صحافی صاحب، اللہ نے اگر یہ عذاب نازل کیا تو پھر ٹھیک کیا ہے، کیونکہ اللہ جو کام کرتا ہے وہ غلط نہیں کرتا۔ اللہ نے فرعون کے سامنے موسیٰ کو بھی پیدا کیا تھا، اللہ نے اس ابراہیم علیہ السلام کو اس کی آگ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے چڑیا کی چونچ میں پانی کا قطرہ بھی اللہ تعالیٰ نے ڈالا تھا اور یہ اسے شعور دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو خریدنے کے لیے وہ جو عورت تھی جسے سوتر کی ایک اٹی بنا رہی تھی، وہ بھی اسے کہا تھا کہ اس میں ڈالے گی اور یہ ترازوں کا یہ جو پلڑا ہے یہ برابر ہو جائے گا۔ جو کام اللہ کرتا ہے پھر سمجھ لیں کہ اس میں نصرت بھی ہے، فتح بھی ہے، کامیابی بھی ہے، عزت بھی ہے، شہرت بھی ہے اور سب کچھ ہے۔ اور جو اللہ کے اس کام کے
مخالف کھڑے ہوتے ہیں ان کے پاس سوائے رسوائی کے، ذلت کے کچھ نہیں۔ اگر اس کا یقین نہیں ہے تو 2 سالوں سے آپ اپنے گریبانوں میں جھانک لیں، آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کی ذلت رسوائی کس طرح سے ہے، اور اللہ تعالیٰ عمران خان کو اور اس کے نظریے کو اور پاکستان کے اندر کس طرح سے آپ کو ان کو سرخرو کر رہا ہے اور آپ کو ذلیل کر رہا ہے۔ اقبال جنجو کی اجازت دیں، اللہ حافظ۔